रीजन क्या बताया आपने? फरमाया कि तुम इस हाल में मरो कि तुम्हारे बच्चों के पास इतना माल हो कि वो अपना गुजारा कर सके। ये इससे कहीं बेहतर है कि तुम इस हाल में मरो कि तुम्हारे बच्चे दूसरों के हाथ में ला। आपको दो चीजों का ख्याल रखना होगा। एक तो आपका इन्वेस्टमेंट वैल्यू जो है वो हलाल होना चाहिए। अब इन्वेस्टमेंट वैल्यू जो है आपका स्टॉक्स भी होते हैं, दूसरे सुकूक भी होते हैं। अब पाकिस्तान के अपने प्राइवेट सुकूक भी आ रहे हैं, जियो भी ज्यादा सुकूक भी है। कि आप आज ही आपने केई का शेयर लिया और आज ही आपने उस पर लिया, आपने उसको बेच दो, तो वो अलाउ नहीं है। शॉर्ट सेलिंग अलाउ नहीं है और फॉरवर्ड सेलिंग अलाउ नहीं है। तो ये जो शरीयत के मुताबिक ट्रेडिंग अलाउ गाड़ी शरीयत है। हमारा दीन जो है बड़ा प्रैक्टिकल और हमें गाइड करता है तमाम हमारे जिंदगी के एस्पेक्ट के बारे में। बिकॉज वी आर 24/7 तो अब इन्वेस्टमेंट हमारी नीड है। बहुत से लोग ये समझते हैं कि इस्लाम में पैसा कमाना कोई पसंदीदा नहीं। हालांकि आप देखिए कि सहाबा किराम में ऐसे बहुत से बिलियनर भी थे। अगर हम एक स्टडी कर रहे थे तो हमें देखा कि अगर उस्मान रजी अल्लाह अन्हु की जो वेल्थ थी, तो एवरेज वेल्थ उनकी 11 अरब रुपए थे आज के दौर में। और हजरत रहमान बिन औफ रजी अल्लाह अन्हु ने एक जंग में 40,000 दिनार सद्दे के तौर पर दिए थे, जो आज का किया से 58 करोड़ बने। जो बंदा एक वक्त में रिलीजियस इवेंट पे 58 करोड़ दे रहा हो, उसकी अपनी अर्निंग कितनी होगी? तो इस्लाम में ज्यादा कमाना मना नहीं है, असल में सही कमाना असल और सही कमाने को इनकरेज किया गया। अगर सूरह निसा में देखिए तो अल्लाह ताला फरमाते हैं वला तुसफहा अमवालकुम कि बेवकूफों को अपना माल मत दो। क्यों? बिकॉज वो आपके माल को क्या करेंगे, कैलकुलेटेड रिस्क नहीं होगा उनका। तो वो जैसे आपने बात कर रहे थे अभी हम एक्रेडिटेड इन्वेस्टमेंट एजेंसी और दूसरे जो है वो इलीगल एजेंसी। तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर आपकी गवर्नमेंट की बैकिंग नहीं होती, वहाँ पर इनकी रेगुलेशंस नहीं होती है। तो अगर आप वहाँ इन्वेस्ट करते हैं और आप कौन सी स्कीम में इन्वेस्ट करते हैं, सूरह निसा की आयत नंबर 4 क्या कहती है कि किसी बेवकूफ को अपना माल मत दो। वाई क्यों ना दो? अल्लाह जअलल्लाहु लकुम क़ियामा, अल्लाह ताला ने तुम्हारे माल ही को तुम्हारे गुजारे का जरिया बनाया। अल्लाह ताला आपको माल की इम्पोर्टेंस बता रहे हैं। हालांकि हमारा तसव्वुर क्या होता है, माल से नहीं होता, बस अल्लाह के फजल से हो जाएगा। नहीं, होगा अल्लाह के हुक्म सही, लेकिन अल्लाह ताला ने दुनिया में आपके लिए सबब बनाए। अगर माल जमा करना बना होता तो ज़कात क्यों होती? ज़कात तो होती है उस शख्स में जो पूरे साल बैल को क्या करता है, सेव करता है। इसी तरह हम देखते हैं कि हज किस पर है, उस शख्स पे जिसके बाद वेल्दी होता है वो जा सकता है। अल्लाह ताला ने कुछ इबादतें तो उसने माल के लिहाज से जोड़ी है, ताकि लोगों को पता चले कि माल जमा करना कोई नापसंदीदा नहीं है, बल्कि हदीस से ये बात है कि क़यामत के करीब जब फितने बहुत ज्यादा हो जाएंगे, जो हम आज का दौर देख रहे हैं, तो उसमें एक मुसलमान की बेहतरीन सरमाया जो है और बेहतरीन एसेट क्या होगा, उसकी वो बकरियां होंगी जो वो लेकर जन्नत चला जाए। और बकरियों को अगर ट्रांसलेट करें तो इसका मतलब क्या है, मूवेबल एसेट्स। कि आपके पास ऐसे एसेट है आपके साथ आराम से मूव कर सकते हैं। जैसे अभी हम बात कर रहे थे कि आप स्टॉक्स में लगाते तो लिक्विडेट आराम से हो जाएगा। तो हम शरिया को देखें तो हमें अल्लाह ताला ने हमें गाइड किया है प्रॉपर। अगर इसकी बात करेंगे इन्वेस्टमेंट क्यों जरूरी, देखिए पीस ऑफ माइंड होता है। और आप अगर कोई क्रिटिकल थिंकिंग कर रहे हैं, जो इस्लाम की खिदमत करना चाह रहे हैं और आप अपने डेली अपने ब्रेड अर्निंग में ही लगे, तो आप फिर कैसे उसके लिए पीस ऑफ माइंड के साथ सोच सकेंगे? इसके लिए टर्म आजकल यूज किया जाती है पैसिव इनकम। पैसिव इनकम यही है कि आपने कहीं इन्वेस्ट की है और उसके बाद उसमें आपको इनकम आ रही है और आप जो है वो फाइनेंशियल फ्रीडम पे जाए। आज बहुत एक बात चल रही है फाइनेंशियल फ्रीडम हो कि भाई मैं कब तक रोजाना कमाता हूँ। भाई एक वक्त आएगा, अब तो लोग कहते हैं 60 ईयर्स से पहले आप 50 ईयर्स में 40 ईयर्स में आप रिटायर हो जाओ और आपके पास पैसे आ रहे हो और आप किसी मीनिंगफुल काम में लगते हो। यानी वो काम जो उम्मत की भी जरूरत हो और कौम की भी जरूरत हो, सिर्फ अपनी जाती मफाद के लिए ना हो। तो अब इस्लाम उसको बहुत प्रमोट करता है कि आप लोगों के लिए जियो। हदीस शरीफ में आता है खैरुन नास मन यनफउन नास, वो इंसान बेहतरीन है जो सबसे ज्यादा लोगों को नफा पहुंचा है। सिर्फ अपने लिए दिए बल्कि दूसरों के लिए दिए। ये कब होगा? जब आपके पास फाइनेंशियल फ्रीडम होगा और आपके पास अच्छी अर्निंग आ रही होगी, आप 8 to 5 जॉब से निकल चुके होंगे और आप पूरी कौम के लिए उम्मत के लिए सोच रहे होंगे। तो इसके लिए इन्वेस्टमेंट करना, इसके लिए अपने रिटायरमेंट प्लान्स को देखना और इसके लिए आगे के प्लान्स को देखना, ये फोर्सिंग करना, ये इस्लाम में बहुत पसंदीदा है। आप देखेंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी थे, साद रज़ियल्लाहु अन्हु बहुत बीमार हो गए।
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عیادت کی نہایت نے فرمایا کہ مجھے لگتا ہے کہ I will not survive اور میرا انتقال ہو جائے گا تو میں اپنی ساری دولت کو صدقہ کر دوں اور اس کی وصیت کرتا ہوں. آپ نے فرمایا تو فرمایا چلے میں آدھی وصیت کرتا ہوں. تو آپ نے فرمایا نہیں. تو انہوں نے کہا کہ میں چلے 1/3 کی وصیت کرتا ہوں, 1/3 تو میں چیریٹی کر دوں. یعنی اگر آپ سوچیں کہ میری طرح کوئی مولوی صاحب وہاں ہوتے وہ کہتے ہاں بھی سارا دنوں سارا صدقہ کر دو, لیکن آج وہ امت کے تربیت کرنے والے تھے, امت کے رہنمائی کرنے والے تھے. آپ نے, آپ تو نبی تھے, آپ نے کہا کہ نہیں سارا میں صدقہ نہ کرو, ہاف بھی نہ کرو, 1/3 کرنے کا. انہوں نے جب کہا تو آپ نے فرمایا 1/3 کر دو. ریزن کیا بتایا؟ ریزن کیا بتایا؟ آپ نے فرمایا کہ تم اس حال میں مرو کہ تمہارے بچوں کے پاس اتنا مال ہو کہ وہ اپنا گزارا کر سکیں. یہ اس سے کہیں بہتر ہے کہ تم اس حال میں مرو کہ تمہارے بچے دوسروں کے آگے ہاتھ پھیلا لیں. ہم میں سے بہت سے لوگ کہتے ہیں جو اچھا کمانے ہوتے ہیں لیکن وہ اپنے بچوں کے لیے پلان نہیں کرتے, کہیں ان کی کوئی پیسے انکم نہیں ہوتی ہے اور پھر وہ ایک دم یا تو آل آف سڈن انتقال ہو جاتا ہے اور پھر ان کے بچے نہ ایجوکیشن کنٹینیو کر پاتے ہیں, نہ وہ اپنی تربیت اور اپنے میننگ فل زندگی گزار پاتے ہیں, اور وہ اسٹرگل والی زندگی گزارتے ان کی زندگی گزار جاتی. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے سارا مال صدقہ کرتے ہیں, یہ امپورٹنٹ ہے. حالانکہ اسلام میں کیا بتایا کہ سارا مال صدقہ نہیں کرنا بلکہ اپنی بچوں کے لیے فائنینشیل پلاننگ کرنی ہے. تو یہ جو انویسٹمنٹ کے سیشن کو ارینج کرنے کا مقصد تھا آج کا, کہ ہمارے اسٹوڈنٹس کو یہ پتا چلے کہ اسلامک اسٹڈیز کا یہ بھی پارٹ ہے کہ ہمیں ایک میننگ فل لائف کی فائنینشیل اسٹریم آف انکم کو کیسے گزارنا ہے. اور اسلام اگر کبھی ہم ڈیٹیل میں بات کریں گے تو اسلام اپنی فائنینس کو مینیج کرنے کو اور اس کو سنبھالنے کو بہت زیادہ پسند کرتا ہے. آپ سے لوگوں نے فرمایا کہ اگر میرے پاس قوت کے برابر بھی سونا ہو تو میں اس کو صدقہ کرتا ہوں, لیکن اتنا ضرور رکھوں جو میرے لائبلٹیز کو ادا کرنے کے لیے. یعنی اللہ کے نبی کے ساتھ تو ساری دنیا تھی, اللہ کے نبی کے ساتھ تو اللہ کی خدائی تھی مدد کے طور پر, لیکن وہ بھی کیا کہہ رہے ہیں کہ لائبلٹیز کو پے آف کرنے کے لیے میں پیسے رکھوں. تو اب اس میں سارا ایلیمنٹ کیا آ جاتا ہے کہ ہم جمع کریں لیکن گریڈ نہ ہو, بلکہ آپ کا میننگ فل پرپز ہو. میں انویسٹ اس لیے نہیں کر رہا کہ میرا ڈی ایچ اے میں بنگلہ ہو جائے, میں انویسٹ اس لیے کر رہا ہوں کہ میں کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلاؤں, اور میں جے ایس گلوبل میں اکاؤنٹ اس لیے کھول رہا ہوں کہ میں اچھی طریقے سے دین کے کام کر سکوں اور میری ارننگ ہوتی ہے. پھر اس نیت سے ہم کر رہے ہیں. اور جیسے کہ انہوں نے وقاص صاحب نے بتایا کہ شریعہ کمپلائنٹ وے میں کر رہا ہوں, جیسے شریعہ کمپلائنٹ میں چونکہ خود بھی اے این سی کا شریعہ ایڈوائزر ہوں, تو ہم ڈیلی اس کام کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ آپ کو 2 چیزوں کا خیال رکھنا ہو. ایک تو آپ کا انویسٹمنٹ ویلیو جو ہے وہ حلال ہونا چاہیے. اب انویسٹمنٹ ویلیو جو ہے آپ کا اسٹاکس بھی ہوتے ہیں, دوسرے سکوک بھی ہوتے ہیں. اب پاکستان کے اپنے پرائیویٹ سکوک بھی آ رہے ہیں, جیو بھی زیادہ سکوک بھی ہیں, اور پھر اس کے علاوہ جو ہے آپ کے پاس اور بھی ویلیوز ہیں, کمرشل پیپرز ہیں جو اسلامک موجود ہیں, تو آپ ان کے اندر انویسٹ کر رہے ہیں, ریئل اسٹیٹ بھی انویسٹ کر رہے ہیں, اسٹاک بھی انویسٹ کر رہے ہیں. اچھا میں آپ کو ایک بہت اچھی نیوز یہ بتاؤں کہ ہمارے پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں جتنی ٹریڈنگ ہوتی ہے 66% جو ہے وہ شریعہ کمپلائنٹ شیئرز میں انویسٹمنٹ ہوئی ہے. یعنی ہماری پاکستان کی الحمدللہ 66 کمپنی جو لسٹڈ ہے وہ شیئر ان کے کیا ہو گئے, اسلامک ہو چکے ہیں. کیسے ہوئے میں اس کی ڈیٹیل انالیسس بھی نہیں جانتا. 6 کرائٹیریا ہوتے ہیں جو کہ ہمارے جن کو آسانی سے اگر سمجھنا ہو تو آپ کو صرف گوگل کرنا ہے پاکستان اسٹاک ایکسچینج اور شیئر اسلامک انڈیکس, اور یہ بائی اینولی رپورٹ آتی ہے, جون میں آتی ہے اور دسمبر میں آتی ہے. اس کے اندر آپ کو پورے پاکستان کی جو جتنی بھی لسٹڈ کمپنیز ہیں ان کی کلاسیفیکیشن ہوتی ہے, یہ شریعہ کمپلائنٹ ہے اور یہ نان شریعہ. آپ نے اگر آپ شریعہ کمپلائنٹ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, یعنی اللہ کو ناراض نہیں کرنا چاہتے, تو آپ نے سلیکٹ کرنے کون سے شریعہ کمپلائنٹ. اور یہ جو آئی بلیو کہ جے ایس گلوبل جو شریعہ ان کا آپشن ہوگا وہ صرف انہی میں انویسٹ کرتے ہوں گے. ٹھیک ہے جی, ایک تو آپ نے ویلیو اپنا شریعہ کمپلائنٹ کیا, آپ نے نان شریعہ انویسٹمنٹ نہیں کی بلکہ کہاں کی شریعہ کمپلائنٹ کی. ٹھیک ہے, بانڈز میں نہیں کر رہے آپ, ٹی بلز میں نہیں کر رہے گورنمنٹ کے. دوسرا آپ نے کیا کرنا, اس کی ٹریڈنگ شریعہ کمپلائنٹ ہوگی. ٹریڈنگ کیا ہوتی ہے کہ آپ نے شریعہ میں ایک بیسک سے رول ہے کہ آپ نے جو چیز سیل کرنی ہے وہ آپ نے پرچیز کرنی ہے. اور ہمارے جیسے کہ انہوں نے اپنی اسپیچ میں بھی بتایا, ہمارے اسٹاک کا رول ہے کہ آپ کو جو ہے وہ T+2 2 ورکنگ ڈیز میں آپ کو پوزیشن آتا ہے, CDC سے آپ کو رجسٹریشن آتا ہے. تو T+2 یعنی 2 ورکنگ ڈیز کے بعد آپ اس کو بیچ سکتے ہیں. ڈے ٹریڈنگ آپ کو حلال ہے. آپ آج ہی آپ نے KE کا شیئر لیا
پر آج ہی آپ نے اس پہ نہیں دیتا، آپ نے اس کو بیچ دو، تو وہ الاؤ نہیں ہے، شارٹ سیلنگ الاؤ نہیں ہے، اور فارورڈ سیلنگ الاؤ نہیں ہے. تو یہ جو شریعت کے مطابق ٹریڈنگ الاؤ. تو جو شریعت کمپائنڈ وینیوز ہوتے ہیں لائک میزان ہے، لائک یو پی ایل ہے، لائک زیل گلوبل کے شریعہ ہے، جو انہوں نے نام دیا الہلال کا، وہ ہمارے بہت سے جانے والے ریلائبل شریع ایڈوائزرز ہیں، اور اکثر ہماری ایڈ پلس ایسٹ مینجمنٹ ہے. تو یہ سب ٹریڈنگ جو کرتے ہیں وہ ان ٹرمز کو دیکھتے ہوئے کرتے ہیں کہ جیسے ابھی انہوں نے بتایا کہ کچھ خود بھی ہمارے اسٹوڈنٹ لیڈرز ہیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے، پہلے پوزیشن لینا ہے اور پھر ان شیئرز کو دیکھنا. تو بس یہ تھوڑی سی کچھ کنڈیشنز ہیں ان کا خیال رکھیں گے تو آپ کی پوری 100% کی ارننگ جو ہے شریعت کمپلائنٹ ہوگی، اس میں برکت بھی ہوگی، اور اس میں اللہ تعالیٰ آپ کو ترقی بھی دیں گے. تو میں ہمارے ساتھ یہ بہت شکر گزار ہوں جیسے ڈاکٹر کو دیں گا، مسلمہ صاحب کو، صاحب کا، ہمارے صاحب کا تو تشریف لائے اور ہمیں بتایا، نہ صرف یہ بتایا کہ اسٹاکس کی ٹریڈنگ ہوتی ہے، بلکہ ہمیں یہ بھی ان کا پتہ چلا کہ انہوں نے شریعت سرٹیفکیٹ لے لیا ہے اور ان کے پاس شریعت کمپلائنٹ پروڈکٹس اویلیبل ہیں.